السلام علیکم جی، ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل۔ آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوئی ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے مشہور ترین اداکاراؤں، کروڑوں دلوں کی دھڑکن اور خوبصورت ترین اداکارائیں ہیں، یہ کسی بھی تعریف کے محتاج نہیں ہیں۔ اور اگر ہم ان کی خوبصورتی کے بارے میں بات کریں تو سب سے زیادہ خوبصورت ترین اداکارائیں ہیں، انڈسٹری میں سب سے زیادہ پسند کی جانے والی اداکارائیں ہیں، کروڑوں دلوں کی دھڑکن۔ مینال خان کی نکاح کی تصاویر بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئیں، اور اب حال ہی میں مینال خان کی ڈولکی کی تصاویر بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتے چلوں، مینال خان اور ایمن خان ٹوینس ہیں اور ان کے بھائی بھی ٹوینس ہی ہیں۔ ایمن خان اور مینال خان تو ہمیں انڈسٹری میں ڈرامے کرتے ہوئے نظر آتی ہیں، جبکہ ان کے بھائیوں کا انڈسٹری سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں۔ ایمن خان کی مکمل ویڈنگ کی تصاویر اینڈ ویڈیوز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی، آپ لوگوں نے میرے ساتھ رہنا ہے۔ اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور میری ویڈیوز کو لائک کیجیے گا، تاکہ ہر لیٹسٹ اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے۔ اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں، ان کے والد صاحب کا انتقال چند مہینوں پہلے کووڈ کی وجہ سے ہو گیا تھا۔ اور ایمن خان اور مینال خان کی مکمل فیملی کی ویڈیوز اینڈ تصاویر میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ سب کے لیے بھی ڈھیروں دعائیں۔ اللہ ہم سب کو اپنے اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اللہ